बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी वकार यूनुस और एक नई वीडियो में हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और तंदुरुस्त भी। नाज़रीन, आप दुनिया में जहाँ कहीं भी चले जाओ, जिस मुल्क में चले जाओ, जिस इलाके में चले जाओ, जिस माशरे में चले जाओ, वो अपना नया साल एक नए विज़न के साथ स्टार्ट करते हैं। वो एक नए विज़न के साथ नए साल में दाखिल होते हैं। लेकिन बड़ी अफ़सोस के साथ कहना पड़ता है, बहुत अफ़सोस के साथ कहना पड़ता है कि हम वही पुराने करतूत, वही पुराने तरीक़ाकार, वही पुराने वारदात, उसी के ऊपर चलते हुए अपना नाम मज़ीद बदनाम करने पर तुले हुए। नाज़रीन, आप सब ने वीडियोज़ वग़ैरह देखी होगी जमशेद दस्ती की। मैं अभी जब उठा, मैंने जब देखा उसका ट्विटर, जब मैंने खोला, उसकी वीडियो मेरे सामने से गुज़री। यकीनन दिल दहला देने वाले वाक़यात वो बयान कर रहा था। नाज़रीन, मुझे समझ नहीं आती, वो जो बयान कर रहा था कि रात को सिक्योरिटी इदारों ने, पुलिस वालों ने, खुफिया इदारों ने मेरे घर पर रेड किया, मेरे बच्चों को ज़दोख़ोब किया, मेरे बच्चों के ऊपर तशद्दुद किया और मेरे बीवी को नंगा किया। यहाँ तक कि इनकी बीवी को भी नंगा किया गया। नाज़रीन, मुझे समझ नहीं आती कि हम किस मंतक में या किस मंतक पर ख़ुद को मुसलमान समझते हैं। ये जो हमारे आस-पास जितने वाक़यात हो रहे हैं, ये तो इंसानी माशरे में नहीं होते। हम मुसलमानों का माशरा तो इंसानियत से भी बहुत ऊपर का होता है। हम किस मंतक से ख़ुद को मुसलमान समझते हैं या अल्हम्दुलिल्लाह कहकर ख़ुद को मुसलमान समझते हैं, मुझे तो समझ नहीं आ रही। ये जो हमारे आस-पास जितने वाक़यात हो रहे हैं, ये तो इंसानियत से भी जो है ना बदतर हालात यहाँ पे पैदा हुए। ये जितनी दरिंदगी हो रही है पाकिस्तान में, ये जितना जो है ना हमारे आस-पास दरिंदगी हो रही है, ये मुसलमानों का तो फ़र्ज़ बनता है कि उसके ऊपर उठ के खड़े हो जाए और वो जितने दरिंदे सिफ़त लोग होते हैं, उसको दफ़ना दिए जाते हैं। मुसलमान, आप इंसानी माशरे में चले जाओ, जहाँ जहाँ पर ऐसे वाक़यात होते हैं, वहाँ पे वो माशरा उठकर ऐसे जो है ना ऐसे किरदारों को ज़िंदा दफ़ना देते हैं। और हम ख़ुद को मुसलमान समझते हैं और हमारे आस-पास जो है ना ये वाक़यात हो रहे हैं और तसलसल के साथ हो रहे हैं। ये आज की बात नहीं है, ये तसलसल के साथ हो रहे हैं। बहुत सारे लोग हैं वो जो चुप साध लेते हैं, वो चुप हो जाते हैं। आप सब लोगों ने पहले देखा आज़म खान स्वाति के साथ जो कुछ हुआ, वो रोते हुए जो वो बयान कर रहा था, हमने उससे भी सबक नहीं सीखा। आज जो है ना जमशेद दस्ती के साथ हो रहा है, कल किसी और के साथ होगा। ये रुकेगा नहीं, ये सिलसिला इस तरह नहीं रुकेगा। हम खामोश बैठ जाएंगे तो ये सिलसिला रुक जाएगा। ऐसे किरदारों के खिलाफ उठ खड़ा होना पड़ता है, ऐसे किरदारों को ज़िंदा दफनाना पड़ता है, तब जाकर ऐसे हालात रुकते हैं, ऐसे वाक़यात जो है ना इसकी रोकथाम होती है। हमारी तो तारीख़ भरी हुई पड़ी है। ये आज इसके जमशेद दस्ती के साथ हुआ है, कल आज़म खान स्वाति के साथ हुआ था। आप इसी तरह हमारी तारीख़ पढ़ते जाए, ये तारीख़ हमारा कभी जो है ना हमने कोई अच्छे अल्फाजों में देखे नहीं। सारा गंदा ही तारीख़ पड़ा हुआ है हमारा। आप पीछे चले जाए, वो देवल के वाक़यात पे चले जाए, उस वक़्त भी यहाँ पर दरिंदगी हो रही थी। वो जब मोहम्मद बिन कासिम यहाँ पर आया था, उस वक़्त भी यहाँ पर दरिंदे लोग यहाँ पे जो है ना राज कर रहे थे। तब जाके जो है ना वो जब मोहम्मद बिन कासिम आया तो उसके बाद जो है ना हालात थोड़े से ठीक हुए। फिर जो है ना फिर आप हमारी तारीख़ देखो, फिर से जो है ना वही जो है दरिंदगी और आज जो है ना आज तक जो है ना हम इस दरिंदगी से ना निकल सके। क्या हर रोज़ जो है ना हमारे लिए जो है ना बाहर से कोई आएगा और ये जो है ना जितने भी दरिंदे सिफ़त लोग होते हैं उसको जो है ना दफ़नाएँगे? क्या हर टाइम जो है ना हम जो है ना बाहर जो है ना ये किसी मसीहा को देखेंगे कि वो बाहर से आएँगे और हमारी हिफाज़त करेंगे? नाज़रीन, नहीं। ऐसे वाक़यात के ख़िलाफ़ माशरा उठ के ऐसे किरदारों की रोकथाम करते हैं, ऐसे किरदारों को ज़िंदा दफ़नाते हैं। ये माशरे के ऊपर फ़र्ज़ बनता है। आज जमशेद दस्ती के ऊपर है तो हमने चुप साध ले ली कि भाई मेरे ऊपर नहीं आया है, खामोश हो जाओ। अब मैं बच गया हूँ तो बस पूरा दुनिया बचा हुआ है। नहीं, ये आज इसके ऊपर आया है, कल आपके ऊपर आ सकता है, कल मेरे ऊपर आ सकते हैं। हमने ऐसे किरदारों को ज़िंदा दफ़नाना होगा, ऐसे किरदारों के हाथ जो है ना रोकने होंगे, तब जाकर जो है ना ये माशरा जो किसी समत पे करवट लेगा, किसी अच्छी तरफ पे जाएगा।
یہ روزانہ ہم جو ہے نا یہ چیزیں دیکھتے آ رہے ہیں. ہم جو ہے نا مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم خود کو کیسے تسلی دیتے ہیں کہ بھئی یہ اس کے ساتھ ہوا ہے میرے ساتھ نہیں ہوگا. یہ کس منطق کے ساتھ جو ہے نا ہم خود کو تسلی دے دیتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا ہے. انسانی معاشرے میں ایسے کرداروں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے ہیں. وہ انسانی معاشرہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے. ایسے کرداروں کو دفنا دیا جاتا ہے. ایسے کرداروں کو انسانیت میں لے کے آتے ہیں. ایسے کرداروں کو لائن پہ لے کے آتے ہیں. تب جا کر وہ معاشرہ وہ علاقہ وہ جگہ جو ہے نا وہ پرامن تصور کیا جاتا ہے. یا آج جمشید دستی کے ساتھ ہوا ہم چپ. اس سے پہلے اعظم خان سواتی کے ساتھ ہوا تھا ہم نے چپ. ہم کس چیز سے ڈرتے ہیں؟ ہمیں ڈر کس چیز سے ہے؟ یہ زیادہ سے زیادہ ماریں گے. یہ بھی جو ہے نا ان کے اختیار میں نہیں ہے, ان کے ہاتھ میں نہیں ہے. مرنا ہم سب نے, ایک دن ہم سب نے مرنا ہے. لیکن یہ جو تسلسل کے ساتھ جو واقعات ہو رہے ہیں, جو یہ انسانیت لس کردار جو ہمارے اوپر مسلط ہے, یہ جو کچھ کر رہے ہیں, کیا یہ ہمارے اندر غیرت مر چکی ہے کہ ہم ان چیزوں کو برداشت کر رہے ہیں؟ کیا ہمارے اندر غیرت نہیں ہے؟ کیا یہ ایز اے معاشرہ, ایز اے قوم ہم اتنے بے غیرت ہو چکے ہیں کہ ہمیں ان چیزوں کی پرواہ نہیں ہے؟ آج میں جس کسی کو بھی دیکھو وہ چپ ساتھ لے لیتے. میں آج جو ہے نا ہمارے تو اینکر وہ تو لفافہ لیتے ہیں, اگر اس کے پاس جو ہے نا کوئی 2-4 پیسے کسی جگہ سے آتے ہیں تو وہ بول لیتے ہیں. نہیں بولتے. ایسے واقعات پر ہمارے عدالتیں جو جہاں پہ انسانیت ہوتے ہیں وہ عدالتیں اٹھ کھڑی ہو جاتی ہے ایسے کرداروں کو دفنانے کے لیے. لیکن مجھے بڑی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے عدالتیں بھی جو ہے نا ان میں مردے سارے جو ہے نا ہمارے اوپر جو ہے نا مسلط ہیں. وہاں پہ جو ہے نا سارے مردہ ضمیر کے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے ایز اے معاشرہ ہم سارے مردہ ضمیر کے لوگ ہیں. ہم ایسے کرداروں کو برا بلا بھی نہیں کہتے. ہم اتنا تک نہیں کہہ سکتے کہ بھئی یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے, اتنا کچھ نہیں کہہ سکتے. خاموش ہو جاتے. کیوں؟ یہ کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ ناظرین یہ یاد رکھے, یہ اگر آج جمشید دستی کے اوپر ہے تو کل کسی اور کے اوپر آ سکتے, کل آپ کے اوپر آ سکتے, کل میرے اوپر آ سکتے. ایسے کرداروں کو دفنانا پڑتا ہے. ایسے کرداروں کے اوپر خاموشی اختیار کرنی یہ گناہ کبیرہ ہے. ایسے کرداروں کے لیے جو ہے نا یہ آپ موقع دے رہے ہو کہ یہ مزید جو ہے نا یہ ایسا کام کرتے رہے. ایسے کرداروں کے خلاف چپ ہونا گناہ کبیرہ ہے. ایسے کرداروں کے خلاف اٹھ کھڑا ہونا پڑتا ہے. ہم سب نے جو ہے نا یہ ہمارا جب ہم خود کو مسلمان سمجھتے ہیں, یہ ہمارے اوپر فرض بن جاتا ہے کہ معاشرے میں جو غلط ہو رہا ہے اس کے خلاف اٹھ جائے, اس کے بیخچینی کرے, اس کے ہاتھ روکے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ سب ہم دیکھ رہے ہیں اور ہم چپ ہو جاتے ہیں. بھئی جو کچھ ہوا ہے چلو میرے اوپر نہیں ہوا ہے, چپ ہو جاؤ بس. نہیں ناظرین, ایسا نہیں ہوتے. انسانی معاشرے میں ایسے بالکل نہیں ہوتے. یہ ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہو جائے اور ایسے کرداروں کو اپنی انجام تک پہنچائے. یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے, یہ انسانیت لیس ہو رہا ہے. ہم بڑے جو ہے نا میں ایجوکیٹڈ لوگ میں دیکھتا ہوں وہ خاموش ہو جاتے ہیں. بڑے خود کو کہتے ہیں کہ بھئی میں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہے, وہ ایسے معاملات پر وہ چپ ہو جاتے ہیں. میں ایسے علم کو, ایسے تعلیم یافتہ یا جتنے بھی جو میرے ایجوکیٹڈ لوگ ہوتے ہیں, میں اس کے اوپر لعنت بھیجتا ہوں. کیونکہ تعلیم بندہ حاصل کر لیتا ہے اس کے اندر شعور لانے کے لیے. تعلیم بندہ اس لیے نہیں لے کے آتے کہ بھئی اس لیے اپنے اندر جو ہے نہیں ٹھوستا ہے کہ میں چپ ہو جاؤں گا تو میرے لیے بہتری ہے. تعلیم بندہ اس مقصد کے لیے حاصل کرتا ہے کہ کم از کم ان میں انسانیت آ جائے, وہ اچھے اور برے میں تمیز کر سکے. لیکن میں آج افسوس کے ساتھ میں دیکھتا ہوں میرے پاکستان میں جتنے بھی بہت سارے ایجوکیٹڈ لوگ ہیں وہ خاموش ہو جاتے ہیں. وہ خاموشی اختیار کر لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ بھئی میں ایک بہتر فیصلہ کر رہا ہوں. نہیں, یہ جہالت سے بھی بدترین عمل ہوتا ہے. ہمیں ایسے کرداروں کے خلاف, چاہے وہ علم والا ہو چاہے وہ جاہل ہو, ایسے کرداروں کے خلاف مل کر اٹھنا پڑتا ہے. ہم جہاں بتنی میں ہم جو ہے نا کون سا سلیبس پڑھتے ہیں یا ہم کس سلیبس سے جو ہے نا
گزر کے آتے ہیں کہ ہم جو تعلیم حاصل کر لیتے ہیں ہمیں ان چیزوں میں جو ہے نا ہمیں بےغیرت کیا جاتا ہے. ایسے کرداروں کے خلاف اٹھنا پڑتا ہے، ایسے کرداروں کے خلاف اٹھنا معاشرے کا فرض بن جاتا ہے. یہ جو کچھ میں نے آج جمشید دستی کے ساتھ یہ ویڈیو جب میں نے دیکھا، یقیناً یہ دل دہلا دینے والے واقعات ہیں. اگر ہم خود کو سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ جو ہے نا یہ انسانی معاشرے میں ایسا ہوتا رہتا ہے، یا انسانی معاشرے میں اس کے خلاف کوئی جو ہے نا ایکشن نہیں لیا جاتا، تو پھر آپ بہتر ہے، آپ جو ہے نا آپ صحیح ہے، میں غلط ہوں. لیکن ایسے انسانی معاشرے کے خلاف ایسے واقعات کے اوپر اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، انسانی معاشرہ اٹھ کھڑے ہوتا ہے، وہ ایسے کرداروں کو دفنا دیا جاتا ہے. امید کرتا ہوں کہ ایسا اب یہ ہمارے معاشرے میں بھی ہوگا، ہم بھی کچھ انسانیت کی طرف دو چار قدم لے لیں. سمجھ نہیں آتی مجھے کہ یہ ہم جو ہے نا ہم کس سمت پہ جا رہے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ میری جو ہے نا میسج کو سمجھ چکے ہوں گے. اب تک کے لیے اتنی. اللہ حافظ.